السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم. الحمد لله، تو تمام سٹوڈنٹس کو ویلکم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے سیکھنے میں، آپ کے میرے سکھانے میں اور آپ کے سیکھنے میں برکت عطا فرمائے. خیر، میرے سیکھنے میں بھی برکت عطا فرمائے. یقیناً انسان ساری زندگی جو ہے وہ سیکھتا ہی رہتا ہے، کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس نے سب کچھ مکمل سیکھ لیا ہے. سو ہم سیکھنے کے سفر میں ہوتے ہیں روزانہ ہی. سو الحمدللہ، آج ہم نیا لیکچر کریں گے. ایک نئی چیز آپ کے سامنے آئے گی، جو گزشتہ گیپ آیا اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. انشاءاللہ یہ گیپ آئندہ نہیں ہوگا، وہ ویکلی لیکچر چلے گا. چند وجوہات کی بنا پر تھوڑا سی تاخیر ہوئی اور بیچ میں جو وقفہ ہے وہ تھوڑا لمبا ہو گیا. بہرحال، سو مجھے امید ہے کہ آپ سب ان سارے دنوں میں جو پچھلے لیکچر گزرے ہیں ان کو ازبر کر چکے ہوں گے. آپ کے لیے بہت اچھا موقع ہے کہ ایک ہفتہ آپ کو دیا جاتا ہے اور اس ایک ہفتے میں آپ ایک چیز کو مکمل طور پر دیکھتے ہیں. سو جیسا کہ میں شروع سے ابھی تک آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم اس وقت پہچان کے عمل سے گزر رہے ہیں، کہ آپ کو پہچان بتائی جا رہی ہے کہ آپ نے چیزوں کو پہچاننا کیسے ہے. کسی بھی ناؤن کو استعمال کرنے کے لیے ہمیں چار چیزوں کو اسٹڈی کرنا ہے، اور چار چیزوں میں سے ہم ایک جنس کو اسٹڈی کر چکے ہیں. اس کے بعد ہم نے عدد کو اسٹڈی کیا، پھر ہم نے وسعت کو اسٹڈی کیا. جنس میں ہم نے مذکر مؤنث کو پہچانا، عدد میں ہم نے واحد، مثنی اور جمع کو مکمل طور پر دیکھا، وسعت میں ہم نے معرفہ نکیرہ کو پہچانا. اور یہ آپ نے سب چیزوں کو اپنے ذہن میں ضرور رکھنا ہے. میری کوشش ہوتی ہے کہ جو آپ کی گوگل ایکسرسائز ہے اس میں آپ کو چیزیں ریپیٹ کروائی جائیں، کوئی بھی چیز مس نہ ہو، لیکن پھر بھی کچھ بسا اوقات مجھ سے کچھ مس ہو بھی سکتا ہے. سو آج کا جو ٹاپک ہے اس کا نام ہے اعراب. ٹاپک کو گولی ماریں کیا ہے، اس کو ٹینشن نہ لیں. ابھی میں آپ کو پوری چیز سکھانے کی کوشش کروں گا، تاکہ بس آپ اس کا نام یاد رکھ لیں کہ اس کو اعراب کہتے ہیں. اور عربی میں اعراب ایک انتہائی اہم اور انتہائی قیمتی ٹاپک ہے. سو آج ہم اس ٹاپک کو شروع کرنے لگے ہیں. یہ تقریباً ہمارے تین لیکچرز پر مشتمل ہوگا. آج اس کا پہلا لیکچر ہے، پھر اس کا ایک دوسرا ہوگا اور تیسرا. تو یعنی آج لیکچر نمبر 5, 6 اور 7، یہ تینوں لیکچر اعراب کے ٹاپک پر ہوں گے. اور ہم اعراب کو اچھی طرح دیکھیں گے، ہم الفاظ کو پہچاننا شروع کریں گے ایک اور طرح سے. سب سے پہلے آئیے ذرا اعراب کو دیکھتے ہیں، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اس کو ذرا سمجھ لیں ہم کہ اعراب ہوتا کیا ہے. آپ کے سامنے تین جملے لکھے ہوئے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دوسرا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، تیسرا ہے اللہم صلی علی محمد. یہ میں نے تین جملے لکھے ہیں اور تینوں ہی ہمارے سننے پڑھنے بولنے میں استعمال ہوتے ہیں. لیکن میں آپ کی توجہ ایک چیز کی طرف مبذول کروانا چاہوں گا، وہ کیا ہے، ابھی نیکسٹ سلائیڈ آئے گی تو وہ ہائی لائٹ ہوگی، آپ نے فوکس کرنا. جی، تو لا الہ الا اللہ محمد، دوسرے جملے میں اشہد ان محمد، تیسرے میں اللہم صلی علی محمد. اب آپ اگر تینوں جملوں میں دیکھیں، محمد، محمد اور محمد، پہلے میں دن ہے، دوسرے میں دن ہے، تیسرے میں دن ہے. یہ اعراب ہے، بس بات ختم ہو گئی. یہ اعراب ہے، آپ کو بتانا ہے یہ تینوں کے کیا نام ہوتے ہیں. یہ چینج کیوں ہوتے ہیں یہ ہم آگے پڑھیں گے جب ہم جملے بنائیں گے، لیکن آج ہم ان کی پہچان کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کو اس میں اگر دو تنوین آ رہی ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں، دو زبر الف آ رہا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں، دو زیر آ رہا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو یہاں پر بتانا چاہوں گا، دیکھیں محمدن، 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 تینوں صورتوں میں اس نام کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہ ہوئی، یہ نام محمد ہی ہے. یعنی محمدن، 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 ان تینوں مختلف صورتوں میں آنے سے اس نام کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی، لیکن تینوں کی شکل مختلف ہے. تینوں کی آپ جو فزیکل اپیرنس ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، کہ محمد ان میں آخر میں دو تنوین ہے، محمد ان میں دو زبر ہے، محمد ان میں دو زیر ہے. اعراب کسی بھی اسم کی شکل کی تبدیلی بغیر معنی کی تبدیلی کے اعراب کہلاتی ہے. یعنی کوئی بھی ناؤن اپنی شکل تو بدل لیتا ہے، لیکن اس کے ذاتی معنی میں تبدیلی پیدا نہیں ہوتی ہے،
اس کو ہم اعراب کہتے ہیں. یہ چینج کیوں ہوتے ہیں, یہ دن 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 کیوں ہے, اس کی وجہ ہم آگے پڑھیں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں آپ کو کئی بار یہ بات بتا چکا ہوں کہ انشاءاللہ یہ عربی سیکھنے سے نا آپ کے ذہن میں چیزیں ایسی بیٹھ جائیں گی کہ آپ کی زبان قرآن مجید پڑھتے ہو بھی غلطی نہیں کرے گی. آپ کو پتا ہوگا کہ اس کے بعد کیا آنا ہے. نیکسٹ سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں. تو جو میں نے چیز آپ کو اس پہ ابھی لکھ کر بتائی وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گرین کلر میں ہائی لائٹ کی ہے کہ تینوں ناموں میں آپ دیکھیں دن دن اور دن شکلیں بدلی ہوئی ہیں جبکہ نام ایک ہی ہے. اگلی سلائیڈ میں دیکھیں لا الہ الا اللہ, یعنی اللہ اللہ اللہ. سو اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ اللہ بھی ہے اللہ ہی بھی ہے اور اللہ ہا بھی آتا ہے, زبر بھی آتا ہے. یہ ہم بعد میں دیکھیں گے کہ کس اسم کے آخر میں کیا آتا ہے اور کس کے آخر میں کیا آتا ہے. اگلی سلائیڈ کی طرف بڑھتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہم سٹڈی کر چکے ہیں کہ اسماء کو ہم نے اس کے جو آخری حروف ہیں, ایک تو ہم نے اس کو تقسیم کیا ہوا ہے نا کہ کسی بھی اسم کا جو آخر میں حرکات کیا آتی ہیں اور کسی بھی اسم کے آخر میں کچھ ایسے حروف ہوتے ہیں جن کو پھر ہم آگے ڈیوائیڈ کرتے ہیں کہ یہ حرف آ جائے گا تو یہ ہوگا. تو یہ اسماء کی تقسیم ہم پڑھ چکے ہیں. کیسے پڑھ چکے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, محمد کتاب جنت سماء شیء. یہ آخر میں تنوین نظر آ رہی ہے. تو ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ تنوین والے اسماء کو ہم کیا کہتے ہیں, منصرف. ہم ان اسماء کو منصرف کہتے ہیں کہ یہ منصرف اسماء ہیں. تو آج آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ منصرف کیوں ہیں انشاءاللہ, یعنی کیوں ہم ان کو منصرف کہتے ہیں اس کی ریزن آپ کے سامنے آ جائے گی. سو یہ کیٹیگری آپ کو کیوں میں پڑھا رہا ہوں, کیونکہ اعراب منصرف کے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. ہم ابھی آج واحد اسم کا اعراب پڑھ رہے ہیں, دوسرے لیکچر میں ہم مثنی اسم کا اعراب پڑھیں گے, تیسرے میں ہم جمع اسماء کا اعراب پڑھیں گے. آج صرف ہم واحد اسماء کا اعراب پڑھ رہے ہیں, یعنی واحد اسماء وہ ان کے اعراب کیسے بدلتے ہیں, ان کے نام کیا ہوتے ہیں, ان میں کیا چینجز آتی ہیں. سو اگر آپ اس میں نوٹ کریں, یہ تنوین والے اسماء ہیں ہم پڑھ چکے ہیں, یہ منصرف ہیں. دوسری کیٹیگری آ گئی, عائشہ تو زینب عثمان حمزہ تو باکستان. ان کو ہم غیر منصرف کہتے ہیں کیونکہ آخر میں ان کے سنگل اکہری حرکت آ رہی ہے, یہ اکہری حرکت ہونے کی وجہ سے غیر منصرف کہلائے. تیسرے کی طرف آ جائیں, موسیٰ کبریٰ ہذا, یہ تین اسماء ہیں, میں نے اگزامپل لیا یہ, تو یہ مبنی کہلاتے ہیں. کیوں؟ ان کے آخر میں نہ تو سنگل حرکت ہے نہ تنوین ہے, اس لیے یہ مبنی کہلائے. اس میں دنیا بھی آ سکتا ہے, اس میں عصا بھی آ سکتا ہے وغیرہ. سو ابھی اور بہت سی ایگزامپلس میں فٹ ہو سکتی ہیں. تو اس کو ہم, یہ تو تھوڑا سا ریکیپ ہو گیا کہ آپ کو اسماء کی تقسیم پڑھائی گئی تھی, منصرف اسماء, غیر منصرف اسماء اور مبنی اسماء. آئیے سب سے پہلے ہم منصرف اسماء کے اعراب کو پڑھتے ہیں کہ ان کے اسماء کی شکل کیسے بدلتی ہے. جی, تو منصرف اسماء کا اعراب, منصرف اسماء میں نے لکھ دیے ہیں, محمد کتاب جنت سماء. اچھا, اس میں یہ میں نے ایک جمع لکھا ہوا ہے, تو جو جمع مکسر ہوتا ہے اس کا اعراب بھی واحد اسم کی طرح ہی ڈیل کیا جاتا ہے. بس اتنا سا پوائنٹ ہے, اسی لیے میں نے بیچ میں صرف ایک ایگزامپل لکھی ہے. سو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب اسماء ایک شکل میں لکھے ہوئے ہیں. اب اس کی میں شکل بدلتا ہوں. دیکھیں کیا شکل بدلی, کہ تنوین والے اسم کے ساتھ جب اس پر دو زبر آئی تو اس کے ساتھ ایک الف اضافی آ گیا. اس کو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ نے محمد دن سے جب محمد دن کنورٹ کرنا ہے تو ساتھ میں ایک الف کا اضافہ کرنا ہے. میں پھر یہاں پر بتاؤں کہ یہ کیوں ہوتا ہے, یہ کب ہوتا ہے, یہ اب آگے پڑھیں گے. آج صرف آپ نے اس کو پہچاننا ہے, ایک تو یہ چینج یعنی لکھنے میں کیسے آتا ہے, اور اس کے بعد کیونکہ یہ محمد جن میں یہ الف آپ کو نظر آ رہا ہے نا, یہ الف سب میں ایڈ نہیں ہوتا, کچھ الف کے بغیر بھی ہوں گے. ابھی آپ کو تیسری چوتھی ایگزامپل میں پتہ چل جائے گا. کتابن, اب دیکھیں کتابن سے کتابن, با پر دو زبر آئی اور ساتھ ایک الف کا اضافہ ہوا. جنتن, یہ امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ساتھ ہی آپ کو ڈفرنس آ گیا. دیکھیں جی, جنتن سے جب وہ جنتن بنا تو الف کا اضافہ نہیں ہوا. تو یہ ایک پوائنٹ آپ کے سامنے اب آ گیا کہ اگر آخر میں تاء مربوطہ ہو اور اس پر تنوین ہو تو جب ہم اس کو دوسری حالت میں بدلتے ہیں تو اس کے ساتھ الف کا اضافہ نہیں ہوتا.
آخر میں ان کی حالتوں کے میں آپ کو نام بتاؤں گا، ابھی آپ صرف فزیکلی دیکھیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اگلی ایگزامپل ہے سما ان سما ان. اب اس میں بھی آپ نوٹ کریں کہ اگر حمزہ سے پہلے الف ہو، حمزہ سے پہلے الف ہو تو بھی جب وہ دو زبر والی کیفیت میں یعنی سیکنڈ کیٹیگری میں جاتا ہے، فی الحال یعنی ایک دو سلائڈ تک، یہ فرسٹ کیٹیگری ہے، یہ سیکنڈ کیٹیگری ہے اور آگے تھرڈ کیٹیگری آئے گی. سو ابھی میں آپ کو سیکنڈ کیٹیگری دکھا رہا ہوں، ابھی ہم اس کو نام دے دیں گے. میں ابھی سے نام دے کر آپ پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہ رہا، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بالکل پہلے اس کو فزیکلی دیکھ لیں کہ یہ ہو کہہ رہا ہے. یعنی محمدن سے محمدن ہوا، کتابن سے کتابن، کہ دو زبر کے بعد ایک الف ایڈ ہو گئی. جنتن میں الف ایڈ نہیں ہوا، کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ تا مربوطہ موجود ہے تنوین والی. اس کے بعد سما ان میں کیوں الف ایڈ نہیں ہوا جب ہم سیکنڈ کیٹیگری میں لائے؟ کہ حمزہ سے پہلے الف آ رہا ہے، اس لیے. اقلام ان میں ایڈ ہو گیا، چونکہ اقلام ان کے جو میم کے اوپر تنوین ہے، نہ تو وہاں پر تائے مربوطہ موجود ہے اور نہ ہی حمزہ اور الف کا کوئی چکر موجود ہے، اس لیے وہ سمپلی ایک واحد اسم کی طرح چینج ہو گیا. اب اس کی تھرڈ کیٹیگری ویری ایزی، محمدن ایک فرسٹ کیٹیگری، محمدن اور محمدن، کتابن کتابن کتابن، اس میں تو کوئی سٹوری نہیں ہے. جنتن جنتن جنتن، سماؤن سماعن سماعن، اقلامن اقلامن اقلامن. لے جی، ایک اسم دوسری اور تیسری کیٹیگری میں چینج ہوا. یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے، عربی زبان میں بنیادی طور پر تمام اسما اس پہلی کیٹیگری میں پائے جاتے ہیں، سیکنڈ اور تھرڈ میں آنے کے لیے کوئی نہ کوئی وجہ چاہیے، یہ وجہ کے ساتھ ہوتے ہیں، بنا بلا وجہ نہیں. آپ کو ڈکشنریز میں تمام اسما اس کیٹیگری میں ملیں گے، یا آگے چینجز جو ہوتی ہیں وہ پھر گرامر کے رولز کے تحت ہوتی ہیں. لیں جی، اب ان کو نام دے دیے، تو پہلی جو کیٹیگری ہے دو پیش والی، اس کو رفع کہتے ہیں، واحد اسم کا اعراب. پکا کر لیجئے کہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ واحد اسم کا اعراب ہے، اسی لیے میں نے مثنا اور جمع کو ٹاپک کو الگ رکھا ہے. تو محمد ان رفع کہلایا، محمد دن نصب کہلایا جب یہ دو زبر الف کا اضافہ ہوا، اور تیسری کیٹیگری کو ہم جر کہتے ہیں. اچھا، کیا کہیں گے جی؟ محمد ان اس وقت حالت رفع میں ہے، یہ حالت رفع کہلائی، محمد دن یہ حالت نصب میں ہے، اور محمدن یہ حالت جر میں ہے، یہ حالت جر میں ہے. سو یہ تین ان کے نام ہیں. تو یہ بھی ایک پہاڑا بن گیا آپ کا، کہ جیسے ایک دونی دونی، دو دونی چار، تین دونی چھ، تو یہ اب آپ کو میں اسم دوں کتاب، کتاب ان کو آپ جناب تینوں اعرابی حالت میں بدلیں تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کتابن کتابن کتابن. یہ ترتیب ہے، آپ نے اس کو یاد اسی ترتیب سے رکھنا ہے، رفع پہلے، نصب دوسرے نمبر پہ، اور جر تیسرے نمبر پر. یہ پھر بتاتا چلوں، اب ریپیٹ کرتا ہوں اپنی بات، کہ عربی زبان میں بنیادی طور پہ یعنی اوریجنلی لفظ حالت رفع میں پائے جاتے ہیں، نصب اور جر میں جانے کے لیے کوئی نہ کوئی وجہ چاہیے، اس کے بنا وہ نہیں جا سکتے، وہ حالت رفع میں ہی لکھے جائیں گے. تو کوئی نہ کوئی ریزن ہوتی ہے جو ان کو چینج کرتی ہے. تو اب آپ دیکھ لیں جو میں نے آپ کو ڈیفینیشن بتائی تھی، کہ کسی بھی اسم کی اس کی شکل کی تبدیلی معنی کی تبدیلی کے بغیر. اب دیکھیں آپ، کتابن یہاں پہ بھی اس کا میننگ کتاب ہی ہے، کتابن یہاں پر بھی اس کا معنی کتاب ہے، اور کتابن یہاں پر بھی اس کا معنی کتاب ہے. لیکن یہ جو شکلیں ہیں نا مختلف، یہ مختلف جملوں میں ایڈجسٹ ہوتی ہیں، وہاں ہمیں بتائیں گی کہ اس کسی بھی ناؤن کا جملے میں سٹیٹس کیا ہے. مثال کے طور پہ خالد نے حامد کو مارا، اب خالد اور حامد کے جو سٹیٹس ہیں وہ کیسے پتہ چل رہے ہیں؟ مثال کے طور پہ خالد نے حامد کو مارا. اب میں اگر آپ اردو پڑھنے والے ہیں، میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ کیسے پتہ چل رہا ہے کہ فاعل کون ہے اور مفعول کون ہے. غور کریں ہم اگر اپنی اردو میں، تو ہمیں پتہ چلے گا کہ جس کے ساتھ نے لفظ آ رہا ہے یہ فاعل ہے، اور جس کے ساتھ کو لفظ آ رہا ہے یہ مفعول ہے. سو یہاں سے پتہ چلا. اب عربی میں بھی یہ اسماء کے فاعل مفعول، اس کی انفارمیشن کہ کیا جملے میں سٹیٹس کیا ہے، تو وہ یہی چیزیں طے کریں گی. فی الحال میں اس کی ایگزامپل نہیں دینا چاہ رہا، کیونکہ اس کی ایگزامپل دینے کا فائدہ فی الحال نہیں ہے. بہرحال بتانے کا مقصد یہ، جیسے اردو میں اس نے لفظ نے طے کیا کہ خالد صاحب فاعل ہیں
اور کو کو طے کیا کہ یہاں پہ پتہ چل رہا ہے کہ حامد مفعول ہے. سو عربی میں یہ جو اعراب ہے, کسی بھی اسم کا اعراب, وہ اس جملے میں اس اسم کے سٹیٹس کو بتاتا ہے کہ یہاں پر یہ کس سٹیٹس میں ہے. یہ ہم بعد میں پڑھیں گے کہ کس سٹیٹس کو کیا کہتے ہیں. جی تو اب ایک اور چینج کہ منصرف اسماء, اب یہ دیکھیں اس میں محمدن, یہ تو چونکہ ایک پراپر ناؤن ہے نا, یہ معرفہ ہے, لیکن باقی تمام نکرہ ہیں. کتابن بھی نکرہ ہے, جنتن بھی نکرہ ہے, سماؤن بھی نکرہ ہے, اکلامن بھی نکرہ ہے. اب ان کو ہم معرفہ اگر کریں تو اس سے کیا ہوتا ہے, جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ الف لام لگتا ہے تو تنوین ڈراپ ہوتی ہے. سو صاف ظاہر ہے کہ جب تنوین یہاں پر رفع میں ڈراپ ہو رہی ہے تو اگلوں میں بھی پھر تنوین جائے گی, لیکن اس تنوین کے جانے سے افیکٹ کیا آئے گا, آئیے دیکھتے ہیں. جی تو میں نے ہائی لائٹ کر دیا ہے کہ کتاب, یہ یہاں سے اس کو ڈسکنیکٹ کر دیں. مقصد دکھانے کا یہ تھا, یہ ایسے کہ جنتن کتاب ان سے الکتاب ہوا, جنت ان سے الجنت ہوا, سماؤن سے السماء ہوا, اقلام ان سے الاقلام ہوا. یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب ال کا استعمال کیا جاتا ہے تنوین ڈراپ ہو کر سنگل حرکت میں بدل جاتی ہے. سو اس کو حالت رفع, اب دیکھیں حالت رفع میں ہم نے نکرہ اسماء بھی پڑھ لیے اور یہ ہے معرفہ. سو الکتاب والجنت والسماء والاقلام, امپورٹنٹ چیز جو ان میں پڑھنے کی ہے وہ ہے نصب, کہ نصب میں ایک چینج آتا ہے. وہ کیا آتا ہے, اب آپ دیکھیں یہ نصب کتابن سے الکتابہ ہوا تو وہ الف صاحب جو تشریف لائے تھے وہ واپس اپنے گھر چلے گئے. الجنتن میں تو خیر الف موجود ہی نہیں تھا تو وہ الجنتہ ہو گیا, سماعن میں بھی نہیں تھا تو السماء ہو گیا, لیکن اقلامن میں الف تھا تو وہ الف بھی ال آنے سے ڈراپ ہو گیا, الاقلامہ بن گیا. سو پریشان نہیں ہوئیے گا, یہ بہت سمپل اور بہت ایزی ٹاپک ہے. ابھی آج آپ کو ایسا لگے گا کہ بہت ساری انفارمیشن آپ کے سامنے آ رہی ہے, تو آپ کو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا فیل ہو گیا یار بہت کچھ آ رہا ہے, آنکھیں ادھر ادھر گھوم رہی ہیں. تو ڈونٹ وری, بہت ایزی, بہت آسان ہے. چکر سارا رفع نصب جر کا ہے, میں صرف آپ کو اس کی شکلیں بتا رہا ہوں. کچھ انشاءاللہ کلاس پریکٹس میں کلیئر ہو جائے گا, کچھ انشاءاللہ پورا ہفتہ ہماری ٹیچرز آپ کا سر کھا جائیں گی اور آپ کو ضرور بے ضرور ایک ہفتے میں وہ ہضم کرا دیں گی سب کچھ انشاءاللہ باذن اللہ. اس ویکلی لیکچر کا یہی سب سے بڑا بینیفٹ ہے. جر میں کیا چینج آتا ہے, کوئی چینج نہیں, ال اگے گا تنوین اڑے گی اور الکتابی الجنت یا سماع یا الاقلام. تو امپورٹنٹ پوائنٹ کہ حال رفع میں کتابن, نصب میں کتابن, جر میں کتابن, بس نصب میں ایک الف کا ایڈیشن ہوتا ہے, باقی صرف تنوین لگتی ہیں, دو زبر, دو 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 پیش اور دو زیر. جب اس معرفہ اسماء میں کنورٹ کرتے ہیں تو الکتابو تنوین ال کی وجہ سے گئی اور الکتابہ میں ال کے ساتھ وہ الف جو ایکسٹرا لگایا تھا وہ بھی ڈراپ ہو گیا, اور جو جر ہے اس میں کوئی چپ چینج نہیں آئے, صرف تنوین جو ہے وہ سنگل حرکت میں بدل گئی ال کی وجہ سے. جی جی, اب آگے ہمارے پاس منصرف اسماء کا اعراب. سو منصرف اسماء کون سے ہوتے ہیں, ایسے اسماء جن کے آخر میں سنگل حرکت ہو انہیں ہم منصرف اسماء کہتے ہیں. جی تو ان کا اعراب کیسے ہوتا ہے, نصب دیکھیں اس کا, عائشہ تو عائشہ تا, عثمانو عثمانہ, باکستانو باکستانہ, زینبو زینبا, حمزتو حمزتا, مساجدو مساجدہ. اب یہ مساجد ایک جمع اسم ہے جبکہ یہ تمام واحد ہیں. سو مساجدو ایک غیر منصرف اسم ہے, جمع کا ہے. آئیے اس کی جر دیکھتے ہیں وہ کیا ہے. لے لیجیے, ایک بڑا ہی امپورٹنٹ معاملہ آپ کے ساتھ پیش آنے والا ہے تو اپنے آپ کو سنبھال کر رکھیے گا. لیں جی, یہ تو ایک جیسے ہو گئے, اب کیا سٹوری بنی. دیکھیں نصب بھی عائشہ تھا اور جر بھی عائشہ تھا. سو آپ نے جر کو زیر کبھی بھی طے نہیں کرنا, نو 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 نو, ہر اسم کا اپنا اعراب ہے. سو اب آپ کے ذہن میں سوال یہ پیدا ہوگا کہ یہ تو دونوں ایک جیسے ہیں تو ان کے الگ نام کیوں ہیں. چلیں اس کا فیصلہ بھی ہم کر لیتے ہیں. مثال کے طور پہ میں ایک انگلش کا جملہ لکھتا ہوں, اس کی ایگزامپل فار میں لکھتا ہوں ہی آر ای اے ڈی. چلے میں نے لکھ دیا ہی آر ای اے ڈی. اب آپ کہتے ہیں ہی ریڈ آئی, سوری اس کے ساتھ آپ کہیں گے ایس آتا ہے تو میں کر لیتا ہوں جی آئی لگا دیتے ہیں, سب سے آسان ایگزامپل ہے. میں یہ ایگزامپل صرف آپ کو کوئی بات سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں. آئی ریڈ, آپ کہتے ہیں جی آئی ریڈ, اس کا مطلب ہے آئی ریڈ. میں کہتا ہوں نہیں, آئی ریڈ نہیں, آئی ریڈ ہے. اب ریڈ اور ریڈ کا فرق کیسے پتا چلے گا. دیکھیں ریڈ اور ریڈ کا
فرق ہمیشہ ہمیں اس پیراگراف کے کانٹیکسٹ سے چلے گا کہ اس میں کس کانٹیکسٹ میں یہ یوز ہوا ہے، کیا وہاں پر اس کا استعمال تھا، یہ پاسٹ ہے یا پریزنٹ ہے یا فیوچر ہے، یہ ہے کیا. سو اسی طرح یہ جو نسب آپ کو نظر آ رہے ہیں عائشہ تھا اور جر بھی عائشہ تھا نظر آ رہا ہے، اس کا جو ڈفرینس ہے وہ ہمیں کب پتہ چلے گا؟ جب ہم انشاءاللہ بإذن اللہ آگے بڑھ جائیں گے اور ہم جب جملے میں موجود وہ چیزیں پڑھ لیں گے تو ہم کبھی بھی اس عائشہ کو نسب نہیں کہیں گے، کیونکہ اس کے پیچھے جو ریزن موجود ہوگی نا وہ ہمیں کنفرم کر دے گی کہ بھائی کچھ بھی ہے یہ جر ہے، یہ نسب نہیں ہے. سو آپ نے پریشان نہیں ہونا. بتانے کا فرق مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ غیر منصرف اسماء کا اعراب ہے. سو اب آپ کو میں جو منصرف اور غیر منصرف کا فرق بھی بتاتا چلتا ہوں کہ اس کو منصرف اسماء کیوں کہتے ہیں، ان کو غیر منصرف کیوں کہتے ہیں. سو ان اسماء کو منصرف کہنے کی یہی وجہ ہے کہ وہ اعرابی طور پر تین شکلیں رکھتے ہیں، اور غیر منصرف اسماء کو غیر منصرف کہنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ تین حالتیں تو رکھتے ہیں لیکن یہ شکلیں صرف دو رکھتے ہیں، یعنی عائشہ تو اور عائشہ تا، بس اصل میں اس کی شکل ایک ہے، یہ دو شکلیں ہیں بس، لیکن حالتیں تین ہی کہلائیں گی. سو اس لیے اسے غیر منصرف کہا جاتا ہے. منصرف کا مطلب ہوتا ہے بدلنے والا، یعنی پلٹ جانے والا، اپنی پوزیشن کو چینج کر لینے والا، اس کو کہتے ہیں منصرفن. سو اس لیے جو تنوین والے اسماء ہیں وہ منصرف ہیں، مطلب کیا ہے کہ وہ تینوں حالتوں میں اپنی تین ڈفرنٹ شکلیں لے رہے ہیں. اور غیر منصرف کون سے ہوتے ہیں کہ وہ جو اب جو تینوں شکلوں، یعنی دو شکلیں ہوتی ہیں، حالتیں ان کی تین ہی ہوتی ہیں لیکن وہ فزیکلی اپیرنس میں صرف دو شکلیں رکھتے ہیں، انہیں غیر منصرف کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ امپورٹنٹ پوائنٹ تھا. یہاں پہ ایک ایکسیپشن نوٹ کر لیجئے کہ غیر منصرف اسم جب ال میں کنورٹ ہوتا ہے تو پھر اس کی اعرابی حالت تین شکلوں میں بدل جاتی ہے. یعنی المساجد یہاں پر تھا نا، مساجد مساجدہ مساجدہ، لیکن جب اس کے ساتھ ال آئے گا نا تو اب یہ مساجدی ہو جائے گا، یہ اس صورت میں قبول کر لے گا. تو یہ جو پوائنٹ ہیں یہ بس یعنی انشاءاللہ آپ نے یاد رکھنے، بھول بھی جائیں گے تو ہم آپ کو دوبارہ یاد کرا دیں گے. باقی رہی بات عائشہ، عثمان، پاکستان، زینب، حمزہ، ان کے ساتھ ال لگتا ہی نہیں ہے تو یہ تو جر میں مطلب اسی حالت میں رہیں گے، ال تو جب اس کے ساتھ آتا ہی نہیں ہے. تو جب ہمارے پاس کوئی ایسا غیر منصرف اسم آئے جو ال قبول بھی کرتا ہو تو پھر اس وقت وہ حالت جر میں زیر میں جائے گا، ال کی موجودگی میں، بنا ال کے نہیں جائے گا. سو اس میں تو ایک ہی یہ سمپل پوائنٹ تھا. اس کے بعد اگلے کیٹیگری ہے مبنی اسما، یعنی منصرف، غیر منصرف اور مبنی. مبنی کیا ہے؟ مبنی ہے جی موسیٰ، موسیٰ اور موسیٰ، کبریٰ، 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 حاذا، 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 دنیا، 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 تینوں کیٹیگری میں ایک ہی جیسے. اب پھر آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا تو پھر ہم ان کو پہچانیں گے کیسے؟ ہم ان کو ایسے ہی پہچانیں گے کہ جملے میں اور ایسی ریزنز موجود ہوں گی جو ہمیں کنفرم کر دیں گی کہ بھائی یہ رفع ہے، یہ نصب ہے اور یہ جر ہے. تو امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے اس کا نام یاد رکھنا ہے، رفع، نصب اور جر. کتاب ان رفع، کتاب ان جر، نصب اور کتاب ان جر. عائشہ تو رفع، عائشہ تا نصب، عائشہ تا جر. زینب رفع، زینب نصب اور زینب جر. یہ تو ہوا مبنی اسماء کا اعراب. اس میں جی تو ہمارا جو ٹاپک ہے ایکچولی وہ یہاں پر کمپلیٹ ہو جاتا ہے. امپورٹنٹ پوائنٹ ریکیپ، آج آپ نے اعراب کا ٹاپک پڑھا. اعراب کسے کہتے ہیں؟ اعراب کسی بھی اسم کا ڈفرنٹ تین، یعنی تین طرح کی شکلیں رکھنا لیکن بغیر معنی کی تبدیلی کے، یعنی اس کی شکل بدل جانا بغیر میننگ کی تبدیلی کے. سو یہاں پر آپ کہیں گے کہ جی سر جی یہ موسیٰ تو شکل نہیں بدل رہا، تو لازمی بات ہے کہ یہ ایکسیپشنل کیس ہے، اسی لیے اسے مبنی نام دے دیا انہوں نے. یعنی انہوں نے اس کی ہیڈنگ ہی چینج کر دی ہے کہ یہ ایسے اسماء ہیں جو تینوں حالتوں میں اپنی شکلیں ایک جیسی رکھتے ہیں. منصرف اسماء تین حالتیں رکھتے ہیں، تینوں شکلیں رکھتے ہیں. غیر منصرف اسماء تین حالتیں رکھتے ہیں لیکن شکلیں دو رکھتے ہیں. اور مبنی اسماء تین حالتیں رکھتے ہیں لیکن تینوں شکلیں ایک جیسی ہوتی ہیں. سو آپ نے جو فوکس کرنا ہے وہ کرنا ہے منصرف اسماء پر، چونکہ عربی میں 85% منصرف اسماء ہے اور مبنی اور غیر منصرف تو بہت تھوڑے سے. غیر منصرف کی کیٹیگری پوری نام ہے، صرف اس میں نارملی پراپر نام ہے مردوں کے
عورتوں کے الف نون والے، مردوں کے تائے مربوطہ والے، مردوں کے الف نون والے، ملکوں کے نام غیر منصرف، تو بڑی بڑی ایک کیلکولیٹڈ سی اس کی ایک لمیٹیشن ہے۔ اسی طرح مبنی اسماء بھی بڑے لمیٹیڈ ہیں، اصل تو ہیں ہمارے منصرف اسماء جن کو آپ نے غور کرنا ہے۔ اگر میں واپس آپ کو اس ٹاپک پر، اس پیج پر لاؤں، یہ ہمارے منصرف اسماء ہیں جس پر آپ نے فوکس کرنا ہے، جو تنوین میں آتے ہیں کہ دو پیش ہو تو رفع، دو زبر الف ہو تو نصب، اور دو زیر ہو تو جر۔ ال کے ساتھ کیا چینج آئے گا جس کو آپ نے نوٹ رکھنا ہے کہ ال آئے گا تو رفع کی جو تنوین ہے وہ گر کے سنگل حرکت میں چلی جائے گی، نصب میں ہے تو الف بھی ڈراپ ہو جائے گا اور دو زبر جو ہے وہ سنگل زبر میں کنورٹ ہو جائے گی، جر میں ہے تو وہی دو زیر ڈراپ ہو کے سنگل حرکت میں کنورٹ ہو جائے گی۔ سو یہ تو تھا ہمارا اعراب کا ٹاپک۔ الحمدللہ میں نے اپنی وسعت اور اپنی ہمت کے حساب سے آپ کو واضح کرنے کی کوشش کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے لیے اس ٹاپک کو ابزارب کرنا، اس کو سیکھنا، سمجھنا آسان کر دے۔ انشاءاللہ پریکٹس کے ساتھ ہی چیزیں ہوتی ہیں، آپ ایکسرسائز کیجئے گا، آپ کو ضرور اس سے آپ کی جو آپ کا جو یعنی سمجھنے کا لیول وہ آگے بڑھ جائے گا انشاءاللہ۔ چیز وہی ہے، آپ نے پہچاننا ہے، معنی کی طرف ابھی کوئی غور نہیں کری۔ تو فار یوٹیوب الحمدللہ لیکچر مکمل ہو گیا، جبکہ اب کلاس پریکٹس کی طرف ہم آگے بڑھیں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔